أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وسیلہ ٹی وی کی طرف سے میں ہوں احمد سید جنجوع. آج میں ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. موذی جانور یا دشمن سے حفاظت کا قرآنی وظیفہ. تو چلتے ہیں اپنے وظیفہ کی طرف. دشمن اور موذی جانور سے حفاظت کا وظیفہ. ناظرین، آج کا وظیفہ ان حضرات کے لیے ہے جن کو کسی موذی جانور یا کسی سخت دشمن کا ڈر ہو، وہ یہ وظیفہ کرے. انشاءاللہ العزیز تمام دشمنوں اور موذی جانوروں سے حفاظت میں رہے گا. ناظرین، کوئی بھی موذی جانور کہیں بھی انسان کی زندگی میں سامنے آ سکتا ہے، مثال کے طور پر سانپ، بچھو، کتا، شیر وغیرہ. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کہیں بھی دشمنوں کا ڈر ہے تو بھی یہ آیت پڑھیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی حفاظت فرمائیں گے. ناظرین، وظیفہ یہ ہے کہ آپ جب بھی کسی موذی جانور یا دشمن کا خوف محسوس کریں تو 7 مرتبہ یہ قرآنی آیت پڑھ کر اس پر پھونک مار دیں، انشاءاللہ آپ موذی جانور اور دشمن سے محفوظ رہیں گے. آیت مبارکہ یہ ہے: ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ. مزید اسلامک ویڈیوز اور وظائف کے لیے ویڈیو کے نیچے سرخ رنگ کے ڈبے میں سبسکرائب لکھے ہوئے پر کلک کریں، اور ساتھ گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.